ऐसे लोग हैं जो कि बल्कि ख़ुद अपने मसाइल तमाम ठीक हो गए। एक दिन उन्होंने मुझे बताया था कि डॉक्टर साहब वैसे ही एक कांटेक्ट हो गए, बात हो गई, किसी और वजह से हम कोई उनको कॉल किया था, तो फिर उन्होंने कॉल मिलाया, मेरे से बात करवाया। तो मैं कह रहा था आपका समदा हीलिंग कैसे चल रहा है? कहता है अल्लाह का शुक्र है डॉक्टर साहब, मेरे तो वो जो मसाइल थे अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक हो गए थे, जो कि 30 साल से हल नहीं हुए थे। और जी अभी मेरी माशाल्लाह उम्र तकरीबन वो कहते हैं कि मेरी उम्र 45 साल है। उस वक्त से मेरे ये मसाइल ठीक नहीं हुए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैंने समदा हीलिंग किए, सही। समदा लेवल 1 to 4 किए तो क्योर हो गए, ठीक हो गए। तो मैंने कहा था आगे लेवल क्यों नहीं कर रहे? कहते हैं ज़रूरत नहीं पड़ी। तो मैंने उन्हें कहा था आप किसी का हीलिंग कर रहे? कहते हैं नहीं, मैंने किसी का हीलिंग नहीं किया अभी तक। तो मैंने उन्हें कहा था कि आपके इर्द गिर्द कोई शख्स कोई प्रॉब्लम नहीं है उनको? वो बता रहे हैं कि नहीं, मेरे घर में बहुत से मसाइल हैं, लोग बीमार हैं, बल्कि वो जाते रहते हैं, मेडिसिन लेते हैं। तो मैंने कहा था आप क्यों नहीं करते? कहते हैं डॉक्टर साहब मैं क्या इस काबिल हूँ? मैंने कहा अगर आपके ख़ुद मसाइल हल हो सकते हैं, ठीक हो सकते हैं, तो दूसरों पे भी इसी तरह असर करते हैं। यानी वो यकीन उनको अपने आप पे नहीं था और इस चीज़ पे नहीं था कि दूसरों में ये मैं दूसरों जी के मसाइल जी का जी हल जी करने जी। के मेरे पास कोई हल होगा, कोई ऐसा हो। यानी कभी कभी कुछ कहते हैं हम कुछ है, लोग समझते कुछ है। तो ये भी वजह है ना कभी कभी। हाँ जी सर, जी सर। और सर मैं खुद, मेरे पास खुद ऐसे मरीज है जो 15-15 20-20 साल से जो है जो ऐसे मर्ज में मुब्तला थे कि वो मतलब उनको शिफा नहीं हुई थी। और हाँ अल्लाह हाँ, का शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उनको शिफा दी। अल्लाह ने शिफा लेकिन दी बात वही है अल्हम्दुलिल्लाह। कि सर कॉन्फिडेंस तो आपका भी उसके अंदर यूज होता है ना, कि आया आप पहले अपने आप को तैयार तो करें। अब जैसे अभी आप जो जिक्र कर रहे थे जिन साहब का, ये समझ लो कि उन्होंने अगर सीख भी लिया है और सीख के वो समझो कि इस इल्म को जाया कर रहे हैं। जी सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल। इतना तो अच्छा ये मौका है। ये इल्म तो ऐसा है, ये इल्म तो ऐसा है कि इससे दुनिया को मतलब बहुत फायदा होना चाहिए। अगर आपने कोई चीज सीख ली है तो आपको चाहिए कि लोगों को इससे फायदा पहुंचाएं, ना जी सिर्फ ये कि खुद अपनी जात तक महदूद रखें। सही। अच्छा बात यह है कि हाफिज साहब, एक तो ये है कि लोगों का एक यानी ये उनका फर्ज भी बन, एक एक अच्छी इबादत भी है ना? जी जी बिल्कुल किसी के दर्द बिल्कुल दुख दूर बिल्कुल। हो रहे, ठीक हो रहे हैं, तो इससे बढ़ के मैं समझता हूँ अच्छे खैरात और अच्छे सदका कोई है ही नहीं दुनिया में नहीं, ना। और खुद भी सुकून महसूस होता है सर, खुद खुशी महसूस होती है जी अगर आप किसी का इलाज करें और मरीज सेहतियाब हो जाता है, हाँ तो हाँ, आपको भी अंदरूनी खुशी महसूस होती है। बड़ी खुशी महसूस होता है। मैं खुद जी तो आप लोगों के तजर्बात सुन के मैं इतना एनर्जेटिक पावरफुल हो जाता हूँ, पुरसुकून हो जाता हूँ, खुशी होती है मुझे आप लोगों के जो ये अच्छे अच्छे तजर्बात सुन के बहुत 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 मज़ा आता है मुझे। अच्छा एक और हाफिज़ साहब, माशाल्लाह आप एक अच्छे मजहबी स्कॉलर है, हाफिज़ कुरान हैं। तो मुझे ये बताएं कि जो ज़ाहिर है ऐसे मसाइल आपके पास ज़्यादा आई होंगे, इसलिए कह रहा हूँ कि मिसाल के तौर पे जो नेगेटिविटी है, नज़र बद है, जी जी जिस तरह जादू के इस तरह की जो जी जी मसाइल जी है, जी जी। ये असरात है जो है ना, ये तमाम चीज़ें इससे क्या क्योर हो सकता है? बहुत आसानी से सर, बहुत ही आसानी से। और ये तो सर शुरू के लेवल से ही वो मतलब आसानी से जो है वो क्लियर हो जाते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। कोई ऐसा तजर्बा, कोई ऐसा नेगेटिविटी किसी का या कोई ऐसा कुछ हुआ, आपको तजर्बा है कोई? जी हाँ सर, मेरे पास बहुत सारे मरीज ऐसे आए कि जो मतलब जिनको ये शक था कि जनाब वो उनका जो है वो किसी के कंधे भारी हो रहे हैं, किसी का सर भारी हो रहा है, और जनाब वो बड़े परेशान हैं, मतलब अच्छा। बड़े इलाज करवा लिया सही नहीं हो रहे हैं, उनके घर में हम्म। असरात हैं इस तरह के ना। तो हाँ हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह जब मेरे पास आए तो मतलब पहले सेशन में ही उनको फर्क पता लगा और वो सही होके गए। सही हो के और गए, उनके घर से, और माशाल्लाह फिर जो अगर मतलब इसमें ये होता है कि आप उनको भी हील कर दें, उनको पानी वगैरह भी आप हील करके दे दें, सही। जहाँ पे वो रह रहे हैं वो कमरा आप हील कर दें, तो हाँ, जो भी नजर बद वगैरह या बदअसात वगैरह होते हैं वो दूर हो जाते हैं, फौरन दूर हो दूर जाते हो जाते, ठीक हैं। हो जी जाते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा कुछ लोगों के
اثرات تو ضروری ہے کیونکہ دین میں بھی ہے، قرآن میں ہے کہ جادو جی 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 ہوتا ہے، جی اثرات تو ہوتے ہیں سر، اثرات تو ہوتے ہیں، یہ تو ہے، بالکل ہے، صحیح۔ لیکن اس کو دور بھی کر دیا جاتا ہے، اس کو بالکل، دور اس بھی کا حل کیا بھی ہے، جاتا بالکل حل بھی ہے۔ بالکل۔ اچھا، یہ تو اپنے جگہ مقصد کہ یہ اس طرح کے کچھ چیزیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ انسان کے خیالات ہیں، منفی خیالات، جی جی غصہ، چڑچڑاپن، ایسے مسائل کیور ہوتے ہیں سمدھا ہیلنگ سسٹم سے؟ سر میں عرض کروں کہ بڑی آسانی کے ساتھ اس کے پہلے ایک دو سیشن لینے سے ہی جو ہے وہ مریض جو ہے اپنے آپ کو اچھا اور صحت مند محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے، صحیح۔ اور اگر وہ باقاعدہ اس کی وہ ہیلنگ کا سیشن لے لے تو وہ بالکل سے، یعنی کہ یہ ناقابل یقین بات ہے۔ بات وہی ہے کہ جب تک آپ اس پریکٹیکل سے گزرتے نہیں ہیں تو آپ کو اس کا یقین نہیں ہوتا کہ واقعی یہ کوئی ایسی انرجی ہے یا ایسی پاور ہے کہ جو مطلب اس طرح بڑی آسانی کے ساتھ آپ کو کچھ کھانا نہیں پڑتا، کچھ کرنا نہیں پڑتا، بس سکون سے آپ بیٹھ جائیں یا لیٹ جائیں اور آپ صحیح ہو جاتے ہیں۔ بالکل بالکل بالکل، آپ نے بڑی اچھی باتیں کہی، بڑی خوشی ہوئی مجھے، بہت ہی اچھی باتیں کہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور خوشیاں دیں، اور سر اور سر مجھے مزید دعاؤں میں آپ یاد رکھیے گا انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ بس میری ترقی کے لیے اور میری انشاءاللہ کامیابی کے لیے انشاءاللہ اللہ آپ آپ کو کریں۔ اور خوشیاں دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور طاقتیں دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو تمنائیں آپ کی جو بھی ہے اللہ قبول فرمائیں، آپ کی دعائیں اللہ قبول فرمائیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے حافظ صاحب، بہت شکریہ سر، بہت یو آر شکریہ، ویلکم، یو بہت آر شکریہ۔ ویلکم، اللہ تھینک یو، حافظ، اللہ اللہ حافظ، حافظ۔ اللہ حافظ۔ یہ تھے حافظ قرآن حافظ کمال صاحب، اور انہوں نے بڑے اچھی باتیں کہی آپ سے، بڑے اچھے مذہبی اسکالر ہیں۔ ہم یہاں پر ایک شارٹ سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کو بتا دیں گے کہ کس طرح کی یہ مسائل حل، مایوسی بہت بڑی گناہ ہے اور یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں، پاسبل ہے، تھوڑا سا تلاش کرنا پڑتا ہے ایسی نعمتیں جو اللہ نے ہمارے ارد گرد پیدا کیے ہیں، کہیں مت جائے گا۔ ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ٹو دا الٹرنیٹیو میڈیسن پروگرام، الٹرنیٹیو میڈیسن ود ڈاکٹر عبدالصمد۔ ناظرین، آپ سے بات ہو رہے تھے، پچھلا پروگرام بڑے اچھے جو ہے نا حافظ صاحب نے آپ سے بات کی، اور پھر اس سے پہلے ماریہ نے بات کی، نجی کے گولے نے بات کیا، پھر داؤد کمال صاحب بھی ماشاءاللہ، حافظ داؤد کمال صاحب بھی ایک بہت ہی اچھے انرجی والا گولا ہے انرجی کا، ماشاءاللہ اتنا ایک اچھا ایک رہنما ہے، بہت ہی زبردست شخصیت ہے۔ تو ہمیں بڑے اچھی بات ہے آپ سے کہی، اور آنکھوں کے مسائل انہوں نے کہہ رہے ٹھیک ہو گئی، اور جو ہارمونل پرابلمز تھے وہ ٹھیک ہو گئی، جگر کے امراض ٹھیک ہو گئے، معدے کے پرابلمز ٹھیک ہو گئے۔ آپ سے بات کر رہے تھے کہ ٹینشن، ڈپریشن جیسے اور نیگیٹیوٹی بالکل کیور ہو گئی، ان کے تجربات بڑے اچھے ہیں، زبردست ہے۔ تو مایوسی بہت بری ترین چیز ہے، مایوس نہیں ہونے چاہیے۔ آتے ہیں ہم کہ جگر جو ہے، جگر کے مسائل ٹھیک ہو سکتے ہیں یا نہیں، جگر کے مسائل کیا ہوتا ہے؟ جگر کے آج کل لوگ ان نیچرل لائف گزار رہے ہیں، ان نیچرل لائف کی وجہ سے ان کی جگر میں پرابلم آ گئے ہیں، جگر میں بہت سی پرابلمز ہیں جگر کی کافی سارے، مگر یہ حل ہو سکتا ہے، یہ کیوریبل ہے، یہ ممکن ہے۔ جسم میں خون کی کمی جو ہے اس کی بھی بڑی وجوہات ہے، ان نیچرل غذا ہے، ان نیچرل لائف ہے، ایکسرسائزز نہیں ہے، بہت سی مسائل ہے، یہ ٹھیک ہو سکتے ہیں، یہ مسائل بہتر ہو سکتے ہیں۔ ہارمونل مسائل ہے، مثلا تھائرائیڈ گلینڈ کے جو ہارمونز جو باڈی میں ہیں وہ صحیح کام نہیں کر رہے ہوئے، یہ حل ہو سکتا ہے، یہ ٹھیک ہو سکتا ہے، یہ بالکل ممکن ہے اس کے۔ اور اس طرح گلے یا اس کے گلے کے جو مسائل ہے، سینے کی جو مسائل ہے، یہ حل ہو سکتا ہے، پاسبل ہے۔ بے خوابی ہے، ٹینشن ہے، ڈپریشن ہے، ٹینشن اور ڈپریشن، بے خوابی، یہ پاسبل ہے، یہ ممکن ہے، اور یہ حل ہو سکتے ہیں۔ سب سے مسئلہ بڑا آج کل جو ہے بے خوابی کا اور ڈپریشن کا ہے۔
لوگ ٹینشن ڈپریشن میں مبتلا ہو کے تو پھر ان کے بے خوابی آ جاتے ہیں، بے خوابیاں جنم لیتے ہیں اور بہت سے مسائل ہوتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو بے خوابی بدترین چیزیں جو کہ ڈپریشن اور ٹینشن کے باعث بنتے ہیں، اور ٹینشن ڈپریشن بے خوابی کے باعث بن سکتے ہیں، یا بے خوابی میں بے چینی، ناآرامی، ایسے کیفیت ہوتے ہیں۔ تو ہمیں سب سے پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ بے خوابی، ٹینشن، ڈپریشن یہ جڑی ہوئی چیزیں ایک دوسرے سے، ایک دوسروں کو کریٹ کرتا ہے، ایک دوسروں کو بناتے ہیں۔ تو بے خوابی کا حل کریں سب سے ضروری ہے۔ اور بے خوابی کا مطلب یہ ہے اگر آپ رات کو نہیں سو رہے ہیں، دن کو سوتے ہیں، تو یہ بھی بے خوابی ہی ہے، کیونکہ یہ بے خوابی آپ سٹریس میں لے جاتے ہیں، سٹریس سے آپ کو ڈپریشن میں لے جاتا ہے، ٹینشن میں لے جاتا ہے۔ تو اس طرح کی احتیاط کریں کہ دن کو سوئیں اور ساری رات کو سوئیں اور دن کو جاگیں، دن کو کام کریں، فریش ایئر میں صبح صبح اٹھیں اور صبح صبح اپنا کام سٹارٹ کریں، اپنا کام کریں، کام میں لگ جائیں تو بہت اچھا ہوتا ہے، بہت زبردست سا